سلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کمران بڑا افسوس لگا بچے. جی صحیح گل ہے. شیر خانی کی معذور کری حافظ مدرسہ باہ نے دنیا پانی کی چھوڑی گئے ہیں. بالکل صحیح گل ہے. بس اللہ نے رضا ہے جس طرح. اوہ آخیا نا جی جی کہ ہن کدے نہ گٹھیا اساں بے سان سرکار نال ماڑا بڑا سنگ وی سا ہے. جی جی بڑا سنگ سا یعنی بھی سرکار پتری آ رہے ہیں سے. ہن کدے نہ گٹھیا اساں بے سان ہوئی گیا ہے اساں سی دور حافظ دور پر سنن والیاں تے جان والیاں کی ریسی تیری یاد ضرور حافظ. بے شک بے شک. او کتنا بڑا فنکار پٹھوار نہ سے اتنا بڑا فنکار پٹھوار نہ سے ہے پر کدے نے کیتا غرور افل آج ہویا احساس سائیں جنگی شیر خانی ہو گئی معذور افل. بے شک جی کوئی شک نہیں کوئی شک. بہت افسوس ہے قومی بات سرکار نے بہت زیادہ دعائی اور آج جڑا پٹھوار آج نقصان ہویا میگلا رہا کہ صدیاں بھی پورا نہیں ہو سکتا. اس طرح سے مشکل لگ رہا کہ صدیاں بھی جی نقصان پورا ہے آج پٹھوار بہت بڑا نقصان ہے. صحیح گل ہے.